نیشنل پارٹی عوامی نصیر آباد کے زیر اہتمام نو منتخب بی این پی عوامی کے سنٹرل کمیٹی کے ممبر ساجد میر عمرانی کے اعزاز میں پروقار تقریب منعقد کی گئی، جس میں مرکزی رہنماؤں سمیت بڑی تعداد میں کارکنان شریک ہوئے۔ تقریب سے بی این پی عوامی کے مرکزی سیکرٹری اطلاعات ڈاکٹر ناشناس لہڑی، بی این پی عوامی کے سیکرٹری ذرائع تو سابق سینیٹر سید اکبر شاہ، سی سی ممبر حاجی علی اکبر جتک، سی سی ممبر ساجد میر عمرانی، ڈپٹی آرگنائزر نصیر آباد سید گل شاہ و دیگر مقررین نے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ بی این پی عوامی کسانوں، مزدوروں، غریبوں اور مظلوموں کی پارٹی ہے اور ان کے حقوق کے حصول کے لیے ہر فورم پر عملی جد و جہد کر رہے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ کارکنان پارٹی میں ریڑھ کی ہڈی کے مانند ہیں۔ پارٹی کا ویژن گھر گھر پہنچانے کے لیے ان کا بڑا کردار ہے اور پارٹی نے ہر مشکل وقت میں کارکنان کی حوصلہ افزائی کی ہے۔ انہوں نے کہا کہ کارکنان 12 جنوری ورکن کانفرنس نصیر آباد اور عوام کے بنیادی سہولیات کی فراہمی کے لیے 27 جنوری کو احتجاجی مظاہرے کے لیے بھرپور تیاریاں کریں۔ عوامی مسائل کے حل کے لیے بی این پی عوامی ہر فورم پر بھرپور جد و جہد کر رہے ہیں۔ بی این پی عوامی کا ویژن عوام کی خدمت اور سیاست بلا تفریق خدمت ہے۔ عزیز اللہ ساسولی، نمائندہ مشرق ٹی وی، نصیر آباد۔